الفاتحة شفاء المرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا اللهم صل على محمد. شاد رہے کربلا شاد رہے کربلا کی یہ دعا ہے یا حسین. شاد رہے کربلا شاد رہے کربلا کی یہ دعا ہے یا حسین. سلسلہ در سلسلہ جاری رہے یہ صدا حسین. شاد رہے کربلا باد رہے کربلا کی یہ دعا ہے یا حسین. بادشاہ حسین کی سلطنت ہے کربلا کا پاسبان ہے مولا غازی با وفا. آپ نے حسین با خدا خون سے سجا دی کربلا. کربلا کی ہے خدا کان یہ رہے صدا کی یہ دعا ہے یا حسین. شاد رہے کربلا باد رہے کربلا کی یہ دعا ہے یا حسین. سلسلہ در سلسلہ جاری رہے یہ صدا حسین. سنت ماں کربلا راحت ماں کربلا سنت ماں کربلا
کربلا.